مسلمان ہوں اندر تے میری اپنا دادا کیا لاؤں جب ملا ہوں میں پنجا میں کیا آپ نے شاید سمجھا نہیں سکتا کیجیے دے اندر میری اپنا دادا کیا کیا دن ہوں میں پنجا اچھا نبی دی تھی جواب نہیں دیتا ہویا کیا ہے ایک شان سے ادا مد کے دروازہ جلا بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا ایک شاہ سے